ताज़ियत पेश करते हैं शब्बीर भाई ताहिर भाई, ताज हार्डवेयर एंड टूल्स कारपोरेशन, हैदराबाद। ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आपका इस्तकबाल करते हैं। तिजारती सतह पर हिंद पाक के दरमियान फासले सिमटते मालूम हो रहे हैं। दोनों मुल्कों के ताजरीन के लिए एक अच्छी खबर है। दोनों मुमालिक वाघा बॉर्डर को तिजारती सरगर्मियों के लिए 24 घंटे खुला रखने पर रजामंद हो गए हैं। वजीर कॉमर्स आनंद शर्मा ने मीडिया को ये इत्तला दी है। इसके साथ ही साथ तिजारती सरगर्मियों को बेरोक टोक चलने देने के लिए हिंदुस्तान और पाकिस्तान के सेंट्रल बैंकों ने उसूली तौर पर हुकूमत के जरिए नामजद किए गए बैंकों को लाइसेंस देने पर भी रजामंदी जाहिर कर दी है। जराये के मुताबिक जिस तरह पाकिस्तानी ताजरों को हिंदुस्तानी बाजार में बेरोक टोक रसाई हासिल है, उसी तरह पाकिस्तान को भी हिंदुस्तानी ताजरों को खुला बाजार फराहम कराना होगा। That we will open Wagah-Atari border 24/7 for trade. We will also allow both the sides the movement of containers to the container terminals through Wagah-Atari to Amritsar and Lahore respectively. Pakistan has informed India that Pakistan agrees to have a non-discriminatory market access on a reciprocal basis with India. पाकिस्तान में सरबजीत के कत्ल के सिलसिले में सजायाफ्ता 2 कैदियों को मुलजिम बनाया गया है। गुज़िश्ता बरस अप्रैल में लाहौर की कोट लखपत जेल में सरबजीत पर जानलेवा हमला किया गया था। सर में आए गहरे जख्मों की वजह से सरबजीत ने 2 मई को अस्पताल में दम तोड़ दिया था। कोट लखपत जेल में कायम खुसूसी अदालत के जज सैयद अंजुम रजा सैयद ने आमिर सरफराज उर्फ तांबा और मुदस्सिर बशीर के खिलाफ इल्जामात वज़ी कर दिए हैं। ये दोनों कैदी कोट लखपत जेल में सजाए मौत का ही इंतजार कर रहे हैं। अदालत ने इस्तिगासा को हिदायत दी है कि 20 जनवरी को चश्मदीदों को पेश किया जाए। चार्जशीट दोनों मुलजिमीन के हवाले भी कर दी गई है। मुकदमे की समाअत जेल में सख्त सिक्योरिटी के दरमियान हुई। उड़ी में मुजफ्फराबाद से आए ट्रकों से ब्राउन शुगर जब्त किए जाने के बाद मकबूजा कश्मीर में इंतकामी कार्रवाई करते हुए 20 हिंदुस्तानी ट्रक ड्राइवर्स को बिला जवाज हिरासत में ले लिया गया है। वाज़ेह है कि जम्मू कश्मीर पुलिस ने उड़ी कस्बे में भारी मिक़दार में मंशियात बरामद की है। हिंद पाक के बीच एलओसी ट्रेड शुरू होने के बाद पहली बार पुलिस ने तकरीबन 100 करोड़ रुपए का ब्राउन शुगर बरामद किया। पुलिस का कहना है कि जुमे के रोज सर्च ऑपरेशन के दौरान मुजफ्फराबाद से आने वाले 49 ट्रकों में से एक ट्रक से ये ब्राउन शुगर बरामद किया गया। बारामूला के डीआईजी जेपी सिंह ने बारामूला में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इस सिलसिले में कुछ लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। हिंद लंका के दरमियान माहीगीरों के मसले को हल करने के लिए माहीगीरों की एसोसिएशन की मीटिंग मुलतवी कर दी गई है। ये मीटिंग अब 27 जनवरी को होगी। ये मीटिंग 20 जनवरी को होने वाली थी, लेकिन श्रीलंका ने इसमें तौसीक की ख्वाहिश का इज़हार किया क्योंकि उसकी जानिब से शुरा की फहरिस्त नामुकम्मल थी। और अब पेश है आज की तिरछी नजर। बुलेटिन में इतना ही। हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। आदाब। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन किया बांगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा।
اردو پر اگلا پروگرام۔ اس پروگرام کو پیش کر رہے ہیں زندہ تلسمات، تمام موسمی بیماریوں کی ایک اثردار دوا۔ تعاون کر رہے ہیں मिला स्किन क्रीम एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। 23 कारगर जड़ी बूटियों का करिश्मा, दर्द है तो न्यूरामेंट है ना। आंवला, भृंगराज और ब्रह्मी से भरपूर हबीब सिना। बज़्म मुसालिमा। आइए हज़रात, हम्द भी हो गई, सना भी हो गई, अब हम नाज की तरफ चलते हैं। और याद रखिएगा, ये जितना आतंकवाद है उसके पीछे एक कमी ये है कि साइंटिफिक अप्रोच नहीं है। अगर साइंटिफिक अप्रोच होगी तो दहशतगर्दी नहीं होगी। हर चीज का एक साइंटिफिक जवाब पैदा होगा। तो आप हर चीज का जो एक साइंटिफिक अप्रोच है अगर वो पहचान लें तो हमारे यहाँ शायरों की तरफ से वो पहल कर दी जनाब नायाब पंजाब। और वो साइंस खाली लैब की नहीं होती है, बज़्म की भी होती है। भाई बज़्मिया साइंस भी होती है, रज़मिया साइंस भी होती है। खाली मर्सिया बज़्मिया और रज़मिया नहीं होते, बल्कि साइंस भी बज़्मिया भी होती है और रज़मिया भी होती है। मैं देखिए एक नात के 4 मिसरे इनके पेश करता हूँ और कैसे साइंटिफिक अप्रोच है, सुनिएगा। नाते अहमद सुना रहे हैं लोग, साइंटिफिक मिसरे हैं ये। नाते अहमद सुना रहे हैं लोग, खुद को मुस्लिम जता रहे हैं लोग। जिसने ईजाद की है नात की सिर्फ उसको काफिर बता रहे हैं लोग। जिसने ईजाद की है नात की सिर्फ उसको काफिर बता रहे हैं लोग। इन खूबसूरत मिसरों के खालिद जनाबे डॉक्टर डॉक्टर कैसे सबमिट हो चुकी है, जनाबे नायाब बलियाजी साहब तशरीफ ला रहे हैं। सब फना हो जाएंगे, फर्शे अज़ा रह जाएगा। जिक्र की सूरत में जिक्रे करबला रह जाएगा। सारे दरिया खत्म हो लेकिन नमी की शक्ल में मुतमईन रूमाल में अश्के अज़ा रह जाएगा। मुतमईन रूमाल में अश्के अज़ा रह जाएगा। हमारे समाजियत का हिस्सा है। जब चांद मुहर्रम का नजर आता है तो हम गांव की तरफ चले जाते हैं। लेकिन खासतौर से मैं भाई पेश करना चाहता हूं, अगर ये शेर अगर आप तक पहुंच जाए तो दुआ चाहता हूं। मुराहमाइए। शहर में तब्दील होते गांव ने मुझसे कहा, हसन साहब, फाजिल साहब, दौड़ा भाई। शहर में तब्दील होते गांव ने मुझसे कहा, अब मेरी पहचान को ये ताज़िया रह जाए। शहर में तब्दील होते गांव ने मुझसे कहा, अब मेरी पहचान को ये ताज़िया रह जाएगा। 4 मिसरे डॉक्टर साहब मुलाज़िम खास तौर से पेश करना चाहता हूँ। मुलाज़िम, जिंदगी और मौत में एक फासला रह जाएगा। मुद्दतों के बाद भी ये फलसफा रह जाएगा। फलसफा ये साइंटिफिक रीजन मुलाज़िम, मुद्दतों के बाद भी ये फलसफा रह जा। अगर साबित करता हूँ दुआ चाहता हूँ मुलाज़िम। मुद्दतों के बाद भी ये फलसफा रह जाएगा। इश्क अहले बैत की ठंडक लहद में हो अगर, इश्क अहले बैत की ठंडक लहद में हो अगर,
جسم جیسا دفن ہو ویسا بنا رہ جائے گا. کیا سنا آپ نے؟ عشق اہل بیت کی ٹھنڈک لحد میں ہو اگر، جسم جیسا دفن ہو ویسا بنا رہ جائے گا. یہ بھی 4 مصرے ملاحظہ ہے. خاص طور سے ایک لفظ آتا ہے کمپیوٹر میں سرور کا. دیکھیے اس خیال کو جائز طریقے سے ماننے کی کوشش کرتا ہوں. ملاحظہ نور سرور کے بنا، انیس صاحب ملاحظہ یہ کسی اس طرح کے خیالات کو کہنے میں بڑا وقت لگتا ہے. نیچرل انداز میں کہنا آسان نہیں ہے. غازی مدد کرتے ہیں تب میں کہہ پاتا ہوں. پیش کرنا چاہتا ہوں نور سرور کے بنا. کمپیوٹر سے جڑے ہوئے تمامی حضرات کی نظر. نور سرور کے بنا رک جائے گی نبض جہاں. بھائی نور سرور کے جائز طریقے سے باندھنے کی کوشش کرتا ہوں. نور سرور کے بنا رک جائے گی نبض جہاں. اب دلیل بھائی نور سرور کے بنا رک جا. اگر باندھنے میں کامیاب ہو گیا دعا چاہتا ہوں. بہت ہی نازک خیال ہے. نہیں اس میں ضم کا بھی پہلو آ سکتا ہے اگر بھٹک جاؤں تو. آسان نہیں ہے. نور سرور کے بنا رک جائے گی نبض جہاں. دلیل محمد جیسے بن سرور کے کمپیوٹر رکا رہ جائے گا. اگر کمی ہوگی تو مجھ سے پوچھ لیجیے گا. نور سرور کے بنا، نور سرور استعمال کیا میں نے. نور سرور کے بنا رک جائے گی نبض جہاں. جیسے بن سرور کے کمپیوٹر رکا رہ جائے گا. پیش کرنا چاہتا ہوں آج کمپیوٹر نے ثابت کر دیا ہے دوستوں. آج کمپیوٹر نے ثابت کر دیا ہے دوستوں کس طرح قرآن نقطے میں چھپا رہ جائے. زندگی اور موت میں ایک فاصلہ رہ جائے گا. مدتوں کے بعد بھی یہ فلسفہ رہ جائے گا. عشق اہل بیت کی ٹھنڈک لحد میں ہو اگر، عشق اہل بیت کی ٹھنڈک لحد میں ہو اگر، جسم جیسا دفن ہو ویسا بنا رہ جائے گا. نور سرور کے بنا رک جائے گی نبض جہاں. جیسے بن سرور کے کمپیوٹر رکا رہ جائے گا. آج کمپیوٹر نے ثابت کر دیا ہے دوستوں کس طرح قرآن نقطے میں چھپا رہ جائے گا. کس طرح قرآن نقطے میں چھپا رہ جائے گا. دنیا میں سب سے تیز رو شے اگر ہے تو وہ نور کی ہے. ملاحظہ یہ رفتار اگر کسی شے کی ہے تو وہ نور کی ہے. ملاحظہ یہ پیش کرنا چاہتا ہوں. نور کی رفتار سے جبریل سا نوری ملک. شعر پہنچتا ہے تو دعا چاہتا ہوں غازی کے حوالے سے. نور کی رفتار سے جبریل سا نوری ملک. نور کی رفتار سے جبریل سا نوری ملک
جشن غازی کی بلندی ناپتا رہ جائے گا. خاک پر نور کی مورت کو علی کہتے ہیں. خاک پر نور کی مورت کو علی کہتے ہیں. اپنے معبود کی صورت کو علی کہتے ہیں. ہم سے معراج کے پردے کی حقیقت سنیے. ہم مشیت کی ضرورت کو علی کہتے ہیں. ہم سے معراج کے پردے کی حقیقت سنیے. ہم مشیت کی ضرورت کو علی کہتے ہیں. حضرات ہماری فہرست کے سارے شعراء تشریف لا چکے ہیں. یا علی تو تشریف لے آ رہے ہیں جناب رہبر مصطفیٰ آبادی صاحب. اور چونکہ یہ میزبان شاعر ہیں اس لیے کم وقت میں بہت اچھا پڑھتے ہیں اور ہمارے بزرگ ہیں, کرم فرما ہے اور آپ سب لوگ بڑی محبت سے سنیں. جس کو ارباب جہاں حسن مقدر سمجھے. تشبیب کے اشعار ہیں حضور دو تین. جس کو ارباب جہاں حسن مقدر سمجھے, رند سے میں قدے عشق کا ایک در سمجھے. جس کو ارباب جہاں حسن مقدر سمجھے, رند سے میں قدے عشق کا ایک در سمجھے. میں قدہ نہیں لے جاؤں گا, آپ کو گھبرائے نہیں. کہ صحن گلشن میں کھلے پھول جو پیمانہ صفت. فرمائیں گے کہ صحن گلشن میں کھلے پھول جو پیمانہ صفت, دیکھتے ہی اسے ہم شیشہ و ساغر سمجھے. دیکھتے ہی اسے ہم شیشہ و ساغر سمجھے. میں بہت جلدی رفتار پکڑ رہا ہوں انشاءاللہ. کہ گلشن عہد وفا میں قدے عشق رہا. گلشن عہد و وفا میں قدے عشق رہا. رند اس راز کو سمجھے بھی تو پی کر سمجھے. رند اس راز کو سمجھے بھی تو پی کر سمجھے. اور گریز کر رہا ہوں کہ جان جس دم پہ سارے ساقی کوثر سے ملا. جان جس دم پہ سارے ساقی کوثر سے ملا, بال یقین رند سے باد کوثر سمجھے. بال یقین رند سے باد کوثر سمجھے. اور مدح کا مطلب سماعت فرمائے کہ کچھ تو عباس کو آئی نئے حیدر سمجھے. کچھ تو عباس کو آئی نئے حیدر سمجھے. کچھ وفاؤں کے صدف کا اسے گوہر سمجھے. کچھ وفاؤں کے صدف کا اسے گوہر سمجھے. اور بھرپور توجہ چاہتا ہوں جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے کہ فاطمہ بیٹا کہے گود میں پالے شبیر. فاطمہ بیٹا کہے گود میں پالے شبیر. کیوں نہ دنیا اسے پھر عشق کا محور سمجھے. کیوں نہ دنیا اسے پھر عشق کا محور سمجھے. اور شعراء کرام کی نظر کر رہا ہوں کہ 1400 سال سے یہ ذکر وفا جاری ہے. 1400 سال سے یہ ذکر وفا جاری ہے. پھر بھی کیا حد وفا ہے نہ سخنور سمجھے. پھر بھی کیا حد وفا ہے نہ سخنور سمجھے. اور کیا جبین مہ ہاشم کی ضیا باری ہے. نہیں بھائی اجازت ہو تو میں ان سے دو تین سوال کر لوں. تیار ہو جائیں آپ کہ کیا جبین مہ ہاشم کی ضیا باری ہے. مان ہے چرخ پہ خود مان ہے چرخ پہ خود ماہ منور سمجھے. مان ہے چرخ پہ خود ماہ منور سمجھے. کیسے پھر راہ مفر ملتی ستمگاروں کو. کیسے پھر راہ وفر ملتی ستمگاروں کو جبکہ عباس میں تھے باپ کے تیور سمجھے. کیسے پھر راہ وفر ملتی
ستمگاروں کو، جبکہ عباس میں تھے باپ کے تیور. سمجھے؟ اور پھر سماعت فرمائیں کہ نصرت دین میں بازو کو کٹانے کے عوض، نصرت دین میں بازو کو کٹانے کے عوض بہر پرواز ملے خلد میں 2 پر. سمجھے؟ نصرت دین میں بازو کو کٹانے کے عوض بہر پرواز ملے خلد میں 2 پر. سمجھے؟ سلوات ہے آپ حضرات. سماعت فرمائیں آپ، تو شاید آپ کے لیے بھی لطف دے جائے کہ بھاگا لشکر تو کھلا راز حقیقت، بھاگا لشکر تو کھلا راز حقیقت ورنہ. پھر سنیے، بھاگا لشکر تو کھلا راز حقیقت ورنہ جو مؤنث تھے انہیں لوگ مذکر سمجھے. بھاگا لشکر تو کھلا راز حقیقت ورنہ جو مؤنث تھے انہیں لوگ مذکر سمجھے. جو مؤنث تھے انہیں لوگ مذکر سمجھے. اور دیکھ کر تضمین پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائے کہ دیکھا شمشیر زنی کا فن یکتا جس دم، دیکھا شمشیر زنی کا فن یکتا جس دم لوگ صفین میں عباس کو حیدر سمجھے. بزم مسالمہ. نینا، کاش میں تمہیں بتا سکتا میں تمہیں کتنا چاہتا ہوں. زندہ تلسمات. ہاں، زندہ تلسمات. اگر تم زندہ تلسمات پہ بھروسہ کرتے ہو تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم بہت کیئرنگ ہو. بخار، کھانسی، زکام، سر درد، بدن درد، جو بھی ہو، ہر مرض کی دوا. जिंदा तिलिस्मान बरसों से हमारी सेहत का रखवाला. مجھے بنانے کا شوق تھا بچپن سے، اور بڑے بھیا کو گرانے کا. طاقت نہیں تھی نا، ڈرتا تھا. آج 20 سال بعد میں انجینئر ہوں. اب میری کوئی بھی بنائی ہوئی چیز کسی سے نہیں ڈرتی، کیونکہ آج میرے پاس طاقت ہے. अल्ट्राटेक सीमेंट, द इंजीनियर्स चॉइस, क्योंकि इस सीमेंट में जान है. چلو بیٹا، راستے میں ATM پہ روک لینا. رک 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 یہاں. میں 2 منٹ میں آیا. یہ ATM کہاں گیا؟ بھائی صاحب یہاں پہ ایک ATM ہوا کرتا تھا. بھائی صاحب ATM یہاں سے 5 کلومیٹر دور ہے. 5 کلومیٹر؟ پتا نہیں کیا چکر ہے. چلو بیٹا، تیری ماں کو فون لگاتا ہوں، پتا تو لگاؤں تیری موسی کی فلائٹ کتنے بجے کی. جی. ارے پیجر، موبائل کہاں گیا؟ موبائل فلائی اوور لے لے، جلدی کر. اتنا ٹریفک، یہ فلائی اوور کہاں گیا؟ کون سا فلاور پاپا؟ چل میٹرو لیتے. ارے یہ میٹرو کہاں گئی؟ میٹرو؟ چلو. ارے بھائی صاحب، یہاں پہ ایک ایئرپورٹ ہوتا تھا. ایئرپورٹ باوڑا ہو گیا کیا تھا وہ ایئرپورٹ یہاں؟ پاپا کو ہو کیا گیا ہے؟ ارے یار ہیلو سنو، وہ نیا والا ایئرپورٹ تو یہاں پہ ہے ہی نہیں. ایئرپورٹ نہیں ہے مطلب؟ نیند میں ہو کیا تم؟ اٹھو اٹھو اٹھو، ایئرپورٹ نہیں جانا. ہاں، ایئرپورٹ، میٹروز، ATMs، بینکس، ایکسپریس ویز، اتنا سب کچھ صرف پچھلے 10 سالوں میں. اور یہ سب ہماری زندگی کا حصہ بن گیا ہے، جیسے صدیوں سے ایسا ہی تھا. بھارت نرمان کا یہی پرماण. جن جن کو چھوا، جن جیون بدلا. نیشنل بال پینٹنگ کے فائنل مقابلے میں لکی، پپو اور چھٹکاؤ نے حصہ لیا. جہاں لکی نے چاک مٹی، پپو نے POP، وہیں چھٹکاؤ نے جے کے وال پٹی کا بیس بنایا اور کم پینٹ کا استعمال کرتے ہوئے دیوار کو سب سے اسموتھ اور خوبصورت فنش دیا اور یہ پرتیوگتا جیت. وائٹ سیمنٹ والی جے کے وال پٹی از دا بیسٹ. سیزن سے بھی پپڑی کا کوئی چانس نہیں ہوتا، دیواریں بول اٹھیں گی. لمبی لائنوں میں لگنا ہوا پرانا، آیا ہے آن لائن کا نیا زمانہ. ہر ضرورت اب ہوگی پوری، چاہے وہ پاسپورٹ کی ڈیلیوری، بل کی کرو
अब पेमेंट बिना कोई टेंशन, सारी जन सेवाएं घर बैठे पाकर हर कोई हुआ अब सयाना। कोर्ट केस की लेनी हो जानकारी, अरे मिलेगी ऑनलाइन अब सारी। देना हो जब तुम्हें इनकम टैक्स, ऑनलाइन देकर करो रिलैक्स। कुछ भी चाहिए आपको घर बैठे मंगवाना, अब लंबी लाइनों में लगना हुआ पुराना। आपके हाथों में पहुंचेगा अब हर सवाल का जवाब। राष्ट्रीय ई गवर्नेंस योजना है लाजवाब। कुदरती तौर पर आपके बालों की देखभाल के लिए सबसे मुफीद हबीब सेना आंवला, भृंगराज और ब्रह्मी से भरपूर हबीब सेना। अगर सीमेंट जंग रोधक न हो तो जानलेवा हो सकता है। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। Change India. Log on to www.thinkindia.in.com. हम बातचीत करेंगे कि प्रेगनेंसी में किस तरह की डाइट लेनी चाहिए। बच्चों को एक हेल्दी फाउंडेशन देने के लिए क्या है, और हाई आयरन और हाई कैल्शियम रिच फूड्स आपको किस डाइट से मिलेंगे। डायल कीजिए 040-233-13820 और 233-13380। आदाब डॉक्टर, इस जुमेरात शाम 5 बजे सिर्फ ATV उर्दू पर। सारी कायनात मसरूर है, जश्न मिलादे रसूल है। नबियों के सरदार, निगाहे इश्क व मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान, वही यासीन वही ताहा। मैं आया तेरे दरबार, मैं आया तेरे दरबार, मेरी तुझ पे इंसानियत के लिए मोहसिन इंसानियत का पैगाम, सीरत रसूल के मुख्तलिफ गोशों का अहाता करता हुआ लाइव फोन इन प्रोग्राम, हुब्बे नबी से सरशार नातों का हसीन गुलदस्ता, जश्न मिलादुन नबी, हर पीर से जुमा रात 10:30 बजे सिर्फ ATV उर्दू पर। जिसे आप गिनते थे आशना, जिसे आप कहते थे बावफा, जिसे आप गिनते थे आशना, जिसे आप कहते थे बावफा, मैं वही हूँ मोमिन मुबतला, तुम्हें याद हो कि न याद हो। बज़्म-ए मुसालिमा। आइए हज़रात, अब यहाँ से हम जश्न शुरू कर रहे हैं। अब कीजिए अब्बास की हैबत का तसव्वुर, अब कीजिए अब्बास की हैबत का तसव्वुर, अब कीजिए अब्बास की गाजी मिस्र कबूल करो, अब कीजिए अब्बास की हैबत का तसव्वुर। परछाई भी एक शेर के पैकर की तरह है, परछाई भी एक शेर के पैकर की तरह है।
اب کیجیے عباس کی ہیبت کا تصور، پرچھائی بھی ایک شیر کے پیکر کی طرح ہے. عباس نکل آئے ہیں مشکیزے کو بھر کر، عباس نکل آئے ہیں مشکیزے کو بھر کر، اب نہر نچوڑی ہوئی چادر کی طرح.